یا رب ذوالجلال، یا رب ذوالجلال، یا رب ذوالجلال، یا رب ذوالجلال، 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 یا رب ذوالجلال، یا رب ذوالجلال، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، ان کے صدقے میں خدا آیا، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد آپ تو ہیں رحمت للعالمین، دو جہانوں میں آقا آپ کا حسن ہی نہیں، پنج تن کا اب ہمیں صدقہ عطا کر دیجئے، ہر حسینی کے لبوں پر ہے، ہر حسینی کے لبوں پر بس یہی ہے التجا، یا محمد مصطفیٰ، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا علی صدمے اٹھائے زندگی بھر آپ نے، راہ خالق میں لٹا ڈا لا برا گر آپ نے، ظلم کی تلوار مسجد میں چلی تھی آپ پر، کیسے بھولے ہم یہ صدمہ ہے، کیسے بھولے ہم یہ صدمہ، یا علی مشکل کشا، یا علی شیر خدا، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا جناب فاطمہ غم آپ کا کر کے بیان، یہ زمین و آسمان بھی ہو گئے میرے فغاں، آپ کی خاطر بنائی رب نے ساری کائنات، نہ سمجھ پائی یہ امت ہے، نہ سمجھ پائی یہ امت، پھر بھی رتبہ آپ کا یا جناب سیدا، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین، یا حسن مظلومیت کی آپ پر یوں حد ہوئی، آپ کو نانا
پہلو میں جگہ تک نہ ملی، جب تلک زندہ تھے تب بھی خور لایا آپ کو، زد میں تیروں کے جنازہ ہے، حسن یا مجتبی یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، یا حسین اس فیب کے من زر کو کیا لکھیں سہا، پڑھ کے اب اقبال کا بھی بڑھ رہا ہے استرا، جس گھڑی شمشیر رن میں آپ پر چلنے لگی، تھی در خیمہ پہ عابد ہے، پر یہ صدا یا غریب کربلا، یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، ان کے صدقے میں خدا آیا، ان کے صدقے میں خدا آیا، سن لے مومن کی دعا، پنج تن کا واسطہ، یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، یا محمد یا علی یا فاطمہ، یا حسن یا حسین، حسن حسین، حسن حسین۔